أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة بني إسرائيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين سورة بنی اسرائیل کے تیسرے اور چوتھے رکوع کی 18 آیات میں جیسے کہ میں عرض کر چکا ہوں حبر الامہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے قول کے مطابق تورات کی تعلیمات کا نچوڑ اللہ تعالی نے دے دیا ہے سو ٹو سے دس از دی قرآنک ورژن آف دی 10 کمانڈمنٹس آف تورا ذہن میں تازہ کر لیجئے سب سے پہلی ہدایت مت پوجو کسی کو سوائے اللہ کے بندگی پرستش صرف اللہ کی دوسری ہدایت والدین کے ساتھ حسن سلوک اور اس موضوع پر یہ قرآن مجید کا ذروۂ سنام ہے اگر وہ تمہارے پاس بڑھاپے کی عمر کو پہنچ ہی جائیں تو انہیں اف تک مت کہو انہیں کبھی جھڑکو نہیں ان کے سامنے اپنے کندھے جھکا کر رکھو عاجزی اختیار کرو تواضع اختیار کرو ہاں یہ کہ اگر کسی وقت کوئی بات ان کی رد کرنی ہی پڑے جبکہ تمہارے دل میں کوئی میل نہ ہو سرکشی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے تمہارے دلوں کی حالت کو اللہ معاف فرمائے گا تیسری ہدایت رشتہ داروں کے حقوق ادا کرو اور محتاجوں کے اور غربا کے مسکن چوتھی ہدایت فضول خرچی میں دولت مت اڑاؤ یہ تیسری اور چوتھی باہم مربوط ہیں اگر فضول خرچی میں دولت اڑاؤ گے تو ادائے حقوق کے لیے پیسے نہیں آئیں گے بلکہ انسان مصرف جو ہے اپنی فاضل دولت کا کرے حقوق کا ادا کرنا اس میں قرابت دار سب سے پہلے ہیں پھر اور جو بھی محتاج ہیں مسکین ہیں پھر یہ کہ اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا ہے اس میں پھر مزید ہدایت کہ اگر کسی وقت تمہاری اپنی حالت ایسی نہ ہو کہ کسی کے ساتھ تعاون کر سکو تب بھی یہ ہے کہ بات نرم کرو معذرت کرو بڑے اچھے انداز میں اسی سلسلے میں مزید ہدایت کہ ان صدقات اور خیرات کے معاملے میں بھی انتہا پسندی نہیں ہونی چاہیے نہ یہ ہو کہ آدمی بخیل ہو جائے اور ہاتھ اپنی گردن سے باندھ لے کہ کوئی پیسہ نکلے ہی نہ یہ کہ اپنے دونوں ہاتھ کھلے چھوڑ دے تو پھر یہ کہ اسے بعد میں پچھتانا پڑے اسی میں مزید ہدایت اگر تم اپنے کسی عزیز کا یا کسی اور بیچارے غریب انسان کا چاہتے ہو کہ اس کا حال بدل جائے اس کی حالت بہتر ہو جائے اپنی حد تک جو تم کر سکتے ہو ضرور کرو لیکن یہ نہ سمجھو کہ تم کسی کی حالت بدلنے پر قادر ہو کسی کے رزق کی کشادگی یا تنگی یا سراسر اللہ کے ہاتھ میں ایک اور ہدایت زنا کے قریب تک نہ پھٹکنا یہ بہت ہی بری شے بے حیائی اور برا راستہ ہے مزید ہدایت انسانی جان کا احترام قتل ناحق سے بچنا اور جو شخص ناحق قتل کر دیا جائے
उसके वरसा को हम एक इख्तियार देते हैं, उनके हाथ में इख्तियार होता है कि कातिल को माफ़ करें या कातिल से जान के बदला जान जो है उसकी लें। मज़ीद हिदायत, यतीमों के माल के करीब ना भटकना, लेकिन बहुत उम्दा तरीके से उनकी हिफाजत करो, अमानत समझो उसको, यहाँ तक कि वो अपनी बलूगत को पहुँच जाए, फिर यह है कि तुम उनके मालों के हवाले कर ही दोगे। अहद की पाबंदी करो, जहाँ वादा हो जाए, वादा हो उसको पूरा करो, और जब नाप का देने लगो तो नापो भी पूरा, और तोल कर दो तो सीधी तराजू से तोलो, यही बेहतर है नतीजे के एतबार से भी। इसी से जो बकियतुल्लाह जो बच जाएगा तुम्हारे लिए उसमें बरकत होगी, और बेईमानी से कम नाप कर कम तोल कर कुछ ज़्यादा अगर तुमने फौरी तौर पर हासिल कर भी लिया तो उसमें बरकत नहीं होगी बल्कि उसमें नहुसत होगी। इन तमाम चीज़ों के बारे में फरमाया। अब जो उसके बाद जो हिदायत है जो बहुत अहमियत की हामिल है, वला तक्फ़ु मा लैसा लक बिही इल्म, ऐसी चीज़ के पीछे मत पड़ो या मत लगो जिसके लिए तुम्हारे पास इल्म नहीं है। इंसान का बहसियत अशरफुल मखलूकात उसका तर्ज अमल जो है वो इल्म पर मबनी होना चाहिए, तवहुमात पर नहीं, खामखा के तवहुमात जिनके लिए कोई बुनियाद नहीं, कोई दलील नहीं, उन तवहुमात के ऊपर इंसान अपनी रविश को उस्तवार करे ये उसके शाया निशान नहीं। अलबत्त अब इल्म जो है वो दो तरह के हैं, ये हम सूरह बकरा के चौथे रुकू में देखा है। एक है ह्यूमन नॉलेज, एक्वायर्ड नॉलेज, इंसान जो इल्म हासिल करता है, और एक रिवील्ड नॉलेज जो उसे दिया जाता है, वो वही के जरिए से आता है, इल्हाम के जरिए से आता है। वो रिवील्ड नॉलेज जो है उसके रिसिपिएंट जो है वो ह्यूमन सोल है, स्पिरिट है, ये नहीं है, ये सेंसेस नहीं है, ये दिमाग नहीं है। वही चाहे जली हो चाहे खफी हो, इल्हाम हो कशफ हो रुया सादिका हो, कोई भी शय हो, उसका ताल्लुक इस हैवानी वजूद से नहीं है, उसका दर हकीकत उस रूहानी वजूद से है जिसका मस्कन कल्ब है। अब जाहिर बात है कि उसमें भी जो वही खफी आम लोगों को हो जाती है, इल्हाम हो जाता है, कुछ और हो जाता, वो भी कोई दलील नहीं है। उस शख्स के लिए तो दलील है वो, अगर वो शरीयत के ख़िलाफ़ ना हो, लेकिन किसी और के लिए दलील नहीं है। जो रिवील नॉलेज है उसमें सिर्फ वही जली जो अंबिया के पास आई है वो दलील है, वो दलील काते हैं, वो बुरहान काते हैं। उनके पास जो वही जली आई वो भी, और जो वही खफी आई वो भी। वही नबूवत जो है वो इल्म है, अल इल्म, एक इल्म तो ये है, और दूसरा इल्म वो है जो इंसान हासिल करता है खुद। उसके लिए ये सेंस ऑर्गन्स जो उसको दिए गए हैं हवास खमसा, जिनमें से अहम तरीन जो है इन समअ वल बसर, समात और बसारत, बाकी ये कि तीन और भी हैं, छूना है, चखना है, सूंघना है। इनसे जो सेंस डेटा मिलता है फिर वो यहाँ फीड होता है दिमाग में, ब्रेन में, और ये एक कंप्यूटर है जो उसे प्रोसेस करता है, उससे कुछ नतीजे निकालता है। ये आयत दर हकीकत उससे बहस कर रही है, इंसानी इल्म के लिए अल्लाह ताला ने जो इंसान को एपरेटस दिया है, जो ऑर्गन्स दिए हैं, वो है इन समअ वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला, वो समात है, बसारत है और अक्ल है। ये फुआद का तर्जुमा मैंने अर्ज़ किया था, आमतौर पर दिल किया गया है, हालांकि कोई इसके लिए जो लुगवी कोई बुनियाद मौजूद नहीं है कि कौन सा लफ्ज़ है, कौन सा इसका मादा है। इसका मादा वही है जिससे लफ्ज़ फ़ायदा निकला है, और आपने देखा होगा पुराने ज़माने किताबों में कुछ लिखा फिर फ़े लिख देते हैं, फ़े फ़ायदा, यानी इस बात से ये नतीजा निकलता है, फिर फ़े ये नतीजा निकलता है, तो फ़ायदा नतीजा है। इसी तरह फ़ईद कहते हैं अरबी ज़बान में उस शय को, जैसे सब्ज़ी है बहुत सी, आपने उसको उबाल लिया और भून दिया तो उसमें पानी वानी निकल जाता है, बुझ कर रह जाती है, थोड़ी सी हो जाती है, भुजिया हम कहते हैं उसके, भुजिया भुजिया बन गई है। गोश्त का भी ये है कि जब आप उसको सेंकते हैं पानी वगैरह निकल जाता है, मुख्तसर हो जाता है, तो उसका खुलासा निकलता है। तो सेंस डेटा से जो खुलासा निकालता है फिर ये ब्रेन कंप्यूटर, ये है दर हकीकत फुआद, उससे फ़ायदा हासिल करना, उससे नतीजा निकाला, उससे इन्फर करना, और उससे इन्फर करके फिर जो भी पास्ट मेमोरी मौजूद है, स्टोर्ड है उसके अंदर, उसके साथ उसको फिर वो कंपेयर करता है, फिर कोई नया नतीजा निकलता है तो अब स्टोर कर लेता है कि एक बात और मुझे मालूम हो गई। और ये इस तरीके से रफ्ता रफ्ता इंसानी इल्म बढ़ते बढ़ते कहाँ तक पहुँच गया है,
अकलें दंग हैं, कहाँ तक पहुँच गया। आज किसी एक इंसान के लिए मुमकिन ही नहीं रहा है कि वो पूरा जो मालूमात का दायरा इस वक्त है तमाम साइंसेस के अंदर उनका इहाता कर सके, नामुमकिन। किसी फिजिसिस्ट के लिए ये मुमकिन नहीं है कि सिर्फ फिजिक्स के दायरे के तमाम मालूमात को वो अपने जहन में जमा कर सके। इतना बड़ा एक्सप्लोजन है मालूमात का, वो सब इसी से है। इन्ना समअ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अनहु मसूला। इन चीज़ों की मसूलियत है, अल्लाह ने ये चीज़ें तुम्हें दी हैं। अब इनको तो बंद करके रख छोड़ो, तवहुमात के ऊपर अपना बुनियाद रख लो। जलजला कैसे आता है? एक गाय है, गाय के दो सींगों पर या बैल के दो सींगों पर ज़मीन खड़ी है, वो एक सींग के ऊपर वो टिका लेता है, फिर जब ज़रा वो थक जाता है तो वो बदलता है तो दूसरे सींग के ऊपर ज़मीन को लाता है तो जलजला आ जाता है। इसके लिए कोई दलील? दलील या तो होनी चाहिए किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल से, वो दलील है, और या फिर दलील होगी इस ज़रिया इल्म से, जो ह्यूमन नॉलेज है, इससे जो इल्म हासिल हो रहा है वो कतई है, वो यकीनी है, वो वेरीफाइबल है, वो एक्सपेरिमेंटेशन से हासिल हो रहा है, ऑब्जर्वेशन से हासिल हो रहा है, फिर जो नतज आप निकालते हैं उन्हें वेरीफाई कर सकते हैं। तो ये है असल में वो आयत के जो इंतहाई अहम है। क़ुरान मजीद ने नौ इंसानी को उस रास्ते पर डाला है कि तवहुमात के तमाम ज़खीरे को रद्द करके और इल्म पर अपने मौक़िफ़ को कायम करो। इसको कहा गया है, इसको जब जान लीजिए कि असल में इससे पहले जो फ़लसफ़ा था, अरस्तु का फ़लसफ़ा, उसका डंका बज रहा था पूरी दुनिया में, आलम इस्लाम में भी बहुत अरसे तक अरस्तु का ये डंका बजता रहा है। अब जाकर कहीं मुश्किल इन चीज़ों की गिरफ्त ढीली पड़ी है। वो है इस्तिख़राजी मंतिक। मालूमात का दायरा बहुत कम था, जो भी मालूमात थी उसमें से वो निकालते जा रहे हैं, नतीजे निकाल रहे हैं, उसी में से वो बाल के खाल उतार उतार कर इस्तिख़राजी डिडक्टिव लॉजिक। क़ुरान ने आकर इंडक्शन मंतकी इस्तिक़राई का दौर शुरू किया। खोल आँख, ज़मीं देख, फलक देख, फ़ज़ा देख, ऑब्ज़र्व करो। अफला यंज़ुरून इलल इबल कैफ़ खुलिक़त व इलस समाअ कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबाल कैफ़ नुसिबत व इलल अर्द कैफ़ सुतिहत। देखो ज़मीन को, आसमान को देखो, ये तमाम फिनोमेना ऑफ नेचर अल्लाह की निशानियाँ, आयात हैं। ये तकद्दस अता किया इनको, ये अल्लाह की आयात हैं, अल्लाह की निशानियाँ और क़वानीन तबीयत अल्लाह ताला के। ठीक है, इस बानी में तो हम मानते हैं कि अल्लाह जब चाहे उनको तोड़ दे, लेकिन रोज़ रोज़ तो वो टूटते नहीं हैं। इतने मोहकम कवानीन है ये, अगर ये मोहकम कवानीन ना होते साइंस पॉसिबल ही ना होती, टेक्नोलॉजी मुमकिन ही ना होती। कभी कोई कानून हो जाता हरकत का, कभी कानून हरकत का बदल जाता, तो फिर कैसे कोई आप मशीन बनाते, कैसे कोई आप कोई आपकी कोई टेक्नोलॉजी मुमकिन नहीं थी। दिस लॉज ऑफ नेचर, फिजिकल लॉज, वो बहुत मजबूत है अल्लाह के बनाए हुए। हाँ, अल्लाह से बाला तर नहीं है, यह नहीं है कि अल्लाह भी पाबंद हो गया उन्हीं का। जाहिर बात है कि समंदर एक ही दफ़ा फटा है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए मौजज़े के तौर पर, रोज़ रोज़ तो नहीं फटता समंदर। आग ने एक ही मरतबा जलाने से इनकार किया है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, बाकी रोज़ रोज़ तो नहीं। तो ये चीज़ें शास होती हैं, लेकिन ये कि ये मौजज़े को हम मानते हैं, अल्लाह ताला जब चाहे अपने कवानीन को तोड़ दे, लेकिन ये कवानीन रोज़ रोज़ नहीं टूटते। ये कवानीन जो है मुस्तकिल है, दाइम है, और इन्हीं के ज़रिए से ये पॉसिबल है साइंस। तो दर हकीकत अल्लामा इकबाल का एक बहुत अहम नज़रिया है जिसकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। उन्होंने अपने खुतबात में ये बात कही है, द इनर कोर ऑफ द प्रेजेंट वेस्टर्न सिविलाइजेशन इज कुरानिक। इस मौजूदा मगरबी तहजीब की भी जो इनर कोर है, उसका जो खालिस अंदरूनी जो उसका महवर है, वो खालिस कुरानी है, क्योंकि ये साइंस पर कायम है और कुरान ने जो है इसी तरफ तवज्जो दिलाई है। तवहुमात को एक तरफ रखो, ये सब ऑकल्ट साइंसेज वगैरह जो हैं, इनसे भी हमारे यहाँ बड़ी सख्त जो है उसे बेजारी का इजहार है। ये नजूमी बैठे हुए हैं, ये लकीरें देखी जा रही है, ये साइंस ऑफ नंबर्स है, ऑकल्ट साइंस खत्म है, ये साइंसेज नहीं है, कोई तवज्जो मत करो। वला तखफुमा अलैसा लका बिही इल्म, और अल-इल्म इल्मान, इल्म दो ही तरह का है, या फिर वो सही सही जो अल्लाह ने जो एपरेटस दिया था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर वदियत कर दिया था, इल्मुल अस्मा, उसी के ज़रिए से एक्सफोलिएशन हो रही है उस एपरेटस के ज़रिए से, और इल्म फैलता चला जा रहा है, या वो इल्म है और या फिर वो इल्म है। फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फ़मन तबिअ हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यूरोप की तबाही का सबब यह हुआ कि उसने दूसरे इल्म से निगाहें बंद कर ली, वही कि उसके अपना सिलसिला तोड़ लिया, सिर्फ इस इल्म के ऊपर रह गया। तो ये गोया के दो आंखों में से अल्लाह ने जो दी थी इंसान को, एक ये एक्वायर्ड नॉलेज की आंख और एक रिवील नॉलेज की आंख, वो रिवील नॉलेज की आंख बंद कर ली।
उससे उसने दज्जालियत की शक्ल इख्तियार कर ली है, वरना खुद अपनी जगह पर यह एक्वायर्ड नॉलेज, यह इल्मुल अस्मा, यह अल्लाह का अता करदा है, इसमें फी नफ्से ही कोई खराबी नहीं है। सिर्फ यह कि दूसरी तरफ से बेतवज्जो हो गई, उसने इसके अंदर जो नतीजे के एतबार से खराबी पैदा कर दी। वला तख्फ मा लैसा लक बिही इल्म इन समअ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला वला तमशी फिल अर्द मराहा, और जमीन में अकड़ कर मत चलो, इन्नका लन तखरिक अल अर्द, कितने ही अकड़ कर चलो और कितने पाँव मारो जमीन पर, तुम जमीन को फाड़ नहीं सकोगे। वलन तब लोग जिबाल तूला, और नहीं पहुँच सकोगे पहाड़ों तक ऊँचाई में, गर्दन कितनी अकड़ा लो, कितना ऊँचा कर लो, ऊपर तुर्रा भी चढ़ा लो, कहाँ तक चढ़ाओगे। कुल्लु ज़ालिका काना सय्युहु इंदा रब्बिका मकरूहा, ये जो सारी बातें हैं इसमें जो बुराई है वो तेरे रब को बहुत नापसंद है। अब इसमें डोंट्स भी आए हैं, डूज़ भी आए हैं, ये करो ये न करो, ये करो ये न करो। तो इन तमाम अहकाम के अंदर जो हुक्म है उससे सरताबी करेंगे तो बुराई है, और जिस चीज़ से रोका गया है उसमें मुलव्विस होंगे तो बुराई है। तेरे रब को बहुत पसंद है, नापसंद है। ज़ालिका मिम्मा ओहा इलैका रब्बुका मिनल हिक्मा, ये है वो कि जो आपके रब ने मोहम्मद आप पर वही की है, अज़ किस्म हिकमत, ये हिकमत का ख़जाना है। तमद्दुन इंसानी, तहजीब इंसानी, सकाफत इंसानी, इज्तिमाईत इंसानी के लिए ये उसूल हैं कि अगर इन पर इंसान कारबंद रहे तो इस दुनिया की ज़िंदगी को भी जन्नत बना सकता है। वला तजअल मअ अल्लाहि इलाहन आखर, लेकिन अव्वलीन और आखरीन बात फिर वही है, शुरू में भी ये था, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याह, अव्वल व आखिर तौहीद है। वला तजअल मअ अल्लाहि इलाहन आखर फतुल्का फी जहन्नम मलूमन मदहूरा, अल्लाह के साथ किसी और को न ठहरा लो माबूद, फिर तुम झोंक दिए जाओगे जहन्नम में, मलामत ज़दा होकर, मलूम मदहूरा, धक्के दिए जाकर। अफासफाकु रब्बुकुम बिल बनीन, चलते चलते एक इशारा जो कि उन्होंने किया था कि अल्लाह की बेटियां करार दे ली थी। अफासफाकुम रब्बुकुम बिल बनीन, ए अरब के लोगों तुम ज़रा सोचो, मज़ीद गौर करो, क्या तुम्हें तो पसंद कर लिया है, तरजीह दी है अल्लाह ने बेटों के साथ, बत्तखदा बिनल मलाइकत इनासा, और ख़ुद फरिश्तों की शक्ल में अपने लिए बेटियां कर ली हैं। इन्नकुम लतकूलूना कौलन अज़ीमा, गौर करो तुम ये बड़ी गुस्ताखी की बात कर रहे हो अल्लाह की जनाब ने। वलक़द सर्रफ़ना फ़ी हाज़ल क़ुरान लियज़्ज़करू, इस सूरह मुबारक के बारे में एक बात नोट कर लीजिएगा कि इसमें क़ुरान हकीम में हुज्म के एतबार से जितनी मरतबा इस सूरत में कुरान का लफ्ज़ आया है, कुरान का जिक्र है, ताना बाना मालूम होता है कुरान ही से, कुरान से मुताल्लिक। पहले ही रुकू में था, इन हाज़ल क़ुरान यहदी लिल्लती हिया अक़वम व युबश्शिरुल मोमिनीना लज़ीना यअमलूना सालिहात अन्न लहुम अजरन हसना, अजरन कबीरा। तो अब इसी तरीके से आप देखेंगे बार बार कुरान का जिक्र आएगा। वलक़द सर्रफ़ना फ़ी हाज़ल क़ुरान लियज़्ज़करू, हमने तो इस कुरान के अंदर अपनी आयात को तसरीफ़ गर्दिश के अंदर रखा है, मुख्तलिफ उसलूबों से बयान किया है ताकि ये सोचें, गौर करें, सबक हासिल करें। वमा यज़ीदुहुम इल्ला नफूरा, इन बदबख्तों की बदबख्ती ये है कि इसमें उनके अंदर इजाफा हो रहा है नफ़रत के अंदर, भाग ही रहे हैं, दूर ही हो रहे हैं। कुल लौका नवाहु आलिहतन आलिहतन कमा यकूलून, ए नबी इनसे कहिए कि अगर अल्लाह के साथ और भी आलिहा होते जैसे कि ये कह रहे हैं, इज़्ज़त लबतगौ इला ज़िल अर्श सबीला, तो वो भी तो ज़िल अर्श की तरफ कोई रास्ता तलाश करते, यानी यह कि अगर कोई और आलिहा होते हैं तो क्या उनके दिल में ये तमन्ना ना होती कि सबसे बड़ा इलाह मैं क्यों ना बनूं। राजे महाराजे छोटे होते हैं, बड़ा महाराजा छोटे राजे, छोटे राजों के अंदर फिर वो उमंग पैदा होती है कि नहीं होती कि क्यों ना मैं ही महाराजा बनूं। एक शहनशाह है, उसके तहत बहुत से लोग हैं, नवाब हैं, गवर्नर हैं, तो क्या तुम देखते नहीं बसा औकात गवर्नर जो है वो सरकशी करता है और वो चाहता है कि खुद वो बादशाह बने, इसके भी तो दो हाथ दो पांव हैं, क्या है इसके पास। तो वो चाहते हैं कि कोई ना कोई सूरत इख्तियार करें कि वो बगावत करें, और इस दुनिया के अंदर फिर अमन और सुकून और चैन, इस कायनात के अंदर नज़्म कैसे कायम रहता। सुबहानहू व तआला, बहुत पाक है वो और बहुत बुलंदो बरतर है, अम्मा यकूलून, उन बातों से जो ये कह रहे हैं। उलुवन कबीरा, और उसकी बुलंदी बहुत बुलंद है। तो सब समावात उस सब वर्द, उसके तस्बीह में लगे हुए हैं सातों आसमान और ज़मीन, व मनफी हिन्न, और जो भी इनमें है। ये तस्बीह कौली भी हो सकती है, इसलिए कि इसमें आगे आ जाएगा, वलाकिन ला तफ़क़हू ना तस्बीहहुम, तुम उसकी तस्बीह को नहीं जान सकते, समझ नहीं सकते। हर शय को अल्लाह ने ज़बान दे रखी है,
جیسے حامد سجدہ میں ہم پڑھیں گے انتقن اللہ الذی انتقا کل شے، ہر شے کی کوئی زبان ہے، وہ اپنی زبان سے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، لیکن ایک چیز ہماری سمجھ میں بھی آتی ہے کہ ہر شے اپنے وجود سے گویا کہ اعلان کر رہی ہے کہ میرا صانع، میرا مالک، میرا خالق وہ ہر عیب سے پاک ہے، وہ اپنے وجود سے، جب تصویر جو ہے وہ مصور کے کمال فن پر گواہی دیتی ہے، میرا بنانے والا بڑا کامل فنکار ہے، تصویر گویا کہ اپنے مصور کی عظمت کا اظہار کر رہی ہے، تو اس کائنات کی ہر شے گویا کہ زبان حال سے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ لَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، کوئی شے نہیں ہے مگر یہ کوئی تسبیح کرتی ہے اللہ کے حمد کے ساتھ، وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُ، لیکن تم اس کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے، انہ کان حلیما غفورا، یقینا اللہ حلیم ہے، تحمل والا ہے، فوراً نہیں پکڑتا، غفور ہے، بخشنے والا ہے۔ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ، پھر دیکھیے قرآن کا تذکرہ ہے، اے نبی جب آپ قرآن پڑھ کر انہیں سناتے ہیں، جعلنا بینک وبین الذین لا یؤمنون بالآخرۃ حجابا مستورا، تو ہم آپ کے اور ان لوگوں کے مابین کے جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، ایمان نہیں رکھتے، ایک غیر مرئی پردہ حائل کر دیتے ہیں۔ پردہ حائل کیوں ہوا ہے؟ چونکہ وہ آخرت کو مانتے ہی نہیں، تو متوجہ ہے ہی نہیں، سنجیدگی ہے ہی نہیں، لاوبالیانہ پن ہے، بابر ویش کوش کے عالم دوبارہ نہیں، اس تو توجہ سے کاہے کو سنیں گے، لیکن اس کو اللہ تعالیٰ اپنی طرف تعبیر کر رہے ہیں، اس قانون فطرت کے مطابق چونکہ ہے، ہم ڈال دیتے ہیں ان کے اور آپ کے مابین ایک غیر مرئی پردہ، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً، ان کے دلوں کے اوپر بھی ہم غلاف چڑھا دیتے ہیں، پردے ڈال دیتے ہیں، یفقہو ہو کہ وہ اسے سمجھ نہ پائیں، وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا، ان کے کانوں کے اندر ثقل پیدا کر دیتے ہیں، وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ، اور جب آپ قرآن مجید میں اپنے پروردگار کا ذکر کرتے ہیں توحید کے ساتھ، اکیلے اسی کا، وَاللَّهُ عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا، تو وہ اپنی پیٹھیں موڑ کر چل دیتے ہیں بدک کر کے، یہ کیا ایک ہی اللہ، ایک ہی اللہ، ایک ہی اللہ کی رٹ لگا رکھی انہوں نے، اور والہ بھی تو ہیں آخر، ان کا بھی کچھ ذکر کریں، کبھی ان کا بھی بارے ان کا بھی بیان ہو جائے، لیکن نہیں، یہ تو ایک ہی اللہ کی رٹ لگاتے ہیں، تو وہ بالکل بدک کر چلے جاتے ہیں۔ نحن اعلم بما یستمعون بھی یستمعون الیک، اور جب اے نبی یہ آتے ہیں آپ کے پاس اور توجہ سے بیٹھ کر سنتے ہیں، تو ہمیں خوب معلوم ہے یہ کیا سنتے ہیں، میں عرض کر چکا ہوں اس کا پس منظر کہ وہ اپنے عوام پر یہ اثر ڈالنے کے لیے کہ یہ لوگ تو بڑے مخلص ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں، پھر ہمارے ذہین ہیں، انٹیلیجنسیا ہے ہمارا، یہ ہمارا ایلیٹ ہے، تو یہ جا کر سوچتے ہیں، پھر آخر کوئی بات نہیں ہوگی محمد کے پاس کہ یہ لوگ جو ہیں پھر خالی ہاتھ واپس آتے ہیں، ہمیں خوب معلوم ہے جو یہ سننے کے لیے آتے ہیں آپ کے پاس تو کیا سننے آتے ہیں۔ وَإِذْهُمْ نَجْوَا، اور پھر جب یہ علیحدہ ہوتے ہیں، سرگوشیاں کر رہے ہوتے ہیں، اِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ، اور پھر یہ ایک دوسرے سے کہتے ہیں یہ ظالم، اِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا، تم نہیں پیروی کر رہے ہو مگر ایک سحر زدہ شخص کی، یعنی ان میں سے کسی کے دل میں کوئی بات پیدا ہونی بھی لگتی ہے کہ نہیں بھائی آج تو جو بات کی ہے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم بڑی وزنی بات ہے، اس پر تو سنجیدگی سے غور کرنا ہوگا، اب ان کے کان کھڑے ہوئے کہ معلوم ہوتا ہے کہ اس پر تو ہمارے اس دوست اور ساتھی کے اوپر تو محمد کا داؤ چل گیا صلی اللہ علیہ وسلم، لہذا پھر اس کو سمجھاتے نہیں بھائی ایک سحر زدہ آدمی ہے، مشہور انسان ہے، کہاں اس کی باتوں پر سنجیدگی سے غور کر رہے ہو۔ انظر کیف ضرب لک الامثال، دیکھیے نبی کیسی مثالیں وہ آپ کے لیے بیان کرتے ہیں، سحر زدہ، مشہور، کبھی ساحر، کبھی مسحور، کبھی شاعر، کبھی مجنون، یعنی کوئی ایک رائے بھی ان کی نہیں آپ کے بارے میں بن رہی ہے۔ فضلو، اب وہ بھٹک گئے ہیں، فلا یستطیعون سبیلا، اور اب یہ راہ یاب نہیں ہو سکیں گے۔ وقالوا اذا کنا عظاما ورفاتا، اور وہ کہتے ہیں کہ کیا جب کہ ہم ہڈیاں ہو جائیں گی اور چورا چورا ہو جائیں گی ہماری ہڈیاں بھی، ہمارا گوشت گل سڑ کر جو ہے راکھ ہو جائے گا، آئنا لمبوسون خلقا جدیدا، کیا کہہ رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا پھر ہمیں اٹھا لیا جائے گا ایک نئی زندگی، ایک نئی تخلیق، گویا کہ انہیں یہ بہت محال معلوم ہوتا ہے، ناممکن ہے۔ قل کونوا حجارتا او حدیدا، اے نبی ان سے کہیے کہ تم تو ہڈیوں کی بات کر رہے ہو اور مٹی کی بات کر رہے ہو، خواہ تم پتھر بن جاؤ، لوہا بن جاؤ، او خلقم مما یکبر فی صدورکم، یا اس سے بھی زیادہ کوئی سخت چیز جو تمہارے دلوں میں، ذہن میں ہو، تمہارے اس کا تصور کر سکتے ہو، وہ بن جاؤ، تب بھی اللہ اٹھا لے گا۔ فَسَيَقُولُونَ مَنْ يُعِيدُنَا، پھر وہ کہیں گے اچھا کون ہمیں اٹھائے گا دوبارہ، کون ہمیں دوبارہ پیدا کرے گا؟ قُلِ الَّذِي فَطَرَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، کہیے وہ جس نے تمہیں پہلی مرتبہ پیدا کیا۔ فَسَيُنْغِضُونَ إِلَيْكَ رُءُوسَهُمْ، تو پھر وہ آپ کے سامنے ذرا اپنے سرکوں کو مٹکائیں گے، سروں کو، ہاں ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، لیکن وَيَقُولُونَ مَتَىٰ، کب ہوگا ایسا بتائیے۔ قُلْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ قَرِيبًا، کہہ دیجئے ہو سکتا ہے قریبی آئی ہوئی، تمہاری شامت جو ہے ہو سکتا ہے دور نہ ہو۔
یوم یدعوکم فتستجیبون بحمدہ، جس دن کہ وہ تمہیں پکارے گا، جب تم اپنی قبروں میں ہو گئے یا گلے سڑے ہوئے ہڈیوں کی شکل میں ہو گئے، لیکن تم چلے آؤ گے اس کی پکار پر لبیک کہتے ہوئے، بحمدہ ہی اس کی حمد کرتے ہوئے، وتظنون ان لبستم الا قلیلا، اور تم گمان کرو گے نہیں رہے ہم مگر بہت تھوڑا سا عرصہ، دنیا میں بھی اور یہ پورا عالم برزخ جو ہے یہ بھی کچھ تھوڑا سا ہی عرصہ تھا جو ہم گزار کر آئے ہیں۔ وقل عبادی یقول التی ہی احسن، اے نبی میرے بندوں سے کہہ دیجئے، اب یہ عبادی کون ہے؟ اہل ایمان، بجائے یا ایھا الذین آمنوا کہنے کے قل عبادی، میرے بندوں سے کہہ دیجئے، یقول التی ہی احسن، وہ بات کیا کریں عمدہ، مطلب یہ ان کی طرف سے کوئی تلخی کی بات نہیں ہونی چاہیے۔ اب ان لوگوں کے آبا و اجداد سے بنے ہوئے ان کے خیالات ہیں، عقائد ہیں، ان کی ریتیں ہیں، ان کی رسمیں ہیں، ان کی حمیت ہے، ان کی غیرت ہے، عوام میں جہالت ہے، ان کے چودھریوں میں اپنے مفادات، اپنی حیثیت، اس کا احساس ہے، لہذا یہ تمام رکاوٹیں جو ان لوگوں کے راستے میں حائل ہیں ان کا خیال کریں، تو اپنا جو داعی جو ہے اس کے اندر تحمل ہونا چاہیے، حلم ہونا چاہیے، داعی کہیں مشتعل نہ ہو۔ قل عبادی یقول التی ہی احسن، انہیں بات کرنی چاہیے عمدہ، ان شیطان یندغ بینہم، یقین شیطان تو چاہے گا کہ ان کے درمیان کوئی لڑائی شروع کرا دے، ہاتھاپائی شروع کرا دے، ان شیطان کان للانسان عدو مبینا، یقیناً شیطان جو ہے وہ تو انسان کا کھلا دشمن ہے ہی، ربکم اعلم بکم، تمہارا رب تم سے خوب واقف ہے، ان یشاء یرحمکم، وہ چاہے گا تو تم پر رحم فرمائے گا، اور ان یشاء یعذبکم، چاہے گا تمہیں عذاب دے گا، وما ارسلناک علیہم وکیلا، اور نبی ہم نے آپ کو ان پر کوئی داروغہ بنا کر نہیں بھیجا ہے کہ آپ ذمہ دار ہیں ان کو ہدایت پر لانے کے، نہیں، یہ معاملہ ہر شخص کا اپنا ہے، ذاتی ہے، ہز اون چوائس۔ وربک عالم بمن فی السماوات والارض، اللہ آپ کا رب خوب جانتا ہے ان تمام چیزوں کو کہ جو آسمان میں ہیں اور زمین میں ہیں، ولقد فضلنا بعض النبیین علی بعض، اور ہم نے بعض انبیاء کو بعض انبیاء پر فضیلت دی ہے۔ اب چونکہ یہ مسئلہ وہی ہے، آخری دور ہے مکے کا اور وہ خبریں پہنچ چکی ہیں، اور یہ صورت ہی بنی اسرائیل کے تاریخ سے شروع ہو رہی ہے، تو اب ظاہر بات ہے کہ ایک مسئلہ اٹھ کھڑا ہوگا کہ آیا موسیٰ افضل ہیں یا محمد افضل ہیں، یا یہ کہ عیسیٰ افضل ہیں یا محمد افضل ہیں صلی اللہ علیہ وسلم علیہ الصلاۃ والسلام۔ تو یہاں پر مسلمانوں کو اس دعوت اور تبلیغ کے جو تقاضے ہیں ان کے حوالے سے کہ اس بحث میں تم نہ پڑھو، اگر اس بات کو تم زیادہ زور دو گے ان میں حمیت پیدا ہو جائے گی، جیسے ہمارے ہاں وہ کھڑے ہو کر الاپتے ہیں سارے نبیوں سے افضل ہمارا نبی، ٹھیک ہے وہ ہے افضل، لیکن خود انہوں نے کہا ہے کہ مجھے یونس ابن متی پر بھی فضیلت مت دو، حضور کے صحیح حکم کے خلاف ورزی کرتے ہیں جو یہ کہتے ہیں، ہیں افضل اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ کہ اس افضلیت کا اس طریقے کا چرچا کرنا جو ہے اس سے دوسروں کے اندر ایک جو ہے منفی کیفیات پیدا ہوتی ہیں۔ اس حوالے سے حضور کی حدیث ہے یہ، مجھے یونس ابن متی پر بھی فضیلت مند ہو، یونس وہ ہیں رسولوں میں سے ایک ہی رسول ہیں دنیا میں جنہیں کچھ اللہ نے سزا دی ہے، پکڑ ہوئی ہے، اور کسی کا معاملہ نہیں، یہ سورہ یونس میں ہم دیکھا ہے، تو آپ نے فرمایا مجھے یونس پر بھی فضیلت مند ہو، اس لیے کہ اس بات میں مت پڑھو۔ ولقد فضلنا بعض النبیین علی بعض، ہم نے بعض نبیا کو بعض نبیا پر فضیلت دی ہے، بس وہ سوری بات ہے، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض۔ اب یہاں دیکھیے خاص طور پر پھر ان کے نبی کا ذکر کیا جا رہا ہے، وآتینا داود زبورا، ہم نے داود کو زبور عطا کی تھی، ہم ان انبیاء اور رسول کے جو عظمتیں ہیں ان کے جو مقامات ہیں ان کے اعتراف میں ان کے اعلان میں کوئی ہمیں کوئی باک نہیں، ہمیں کوئی جھجک نہیں۔ قل للذین ازعمتم من دونہ، کہیے ان سے کہ پکارو انہیں جنہیں تم سمجھتے ہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود ہے، کوئی کار مختار وہ بھی ہیں، فلا یملکون کشف الضر عنکم ولا تحویلا، تو انہیں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے نہ تو تم سے کوئی تکلیف دور کرنے کا اور نہ ہی کوئی حالت کو بدل دینے کا۔ اولئک الذین یدعون، وہ ہستیاں جنہیں یہ پکار رہے ہیں، پکارنے والوں میں دیکھیے کہ پکارنے میں ایک تو ایسے بھی تھے خیالی ہستیاں جن کا کوئی وجود ہی نہیں من گھڑت، لیکن پکارے جانے والے انبیاء اولیاء اللہ یا فرشتے یہ بھی تو ہو سکتے ہیں نا، لیکن اس عالم امر میں اس عالم غیب میں ان کا حال کیا ہے جنہیں یہ پکار رہے ہیں؟ ہم کئی دفعہ دیکھا ہے انہیں پتہ بھی نہیں کہ یہ ہمیں پکار رہے ہیں، قیامت کے دن وہ تو انکار کریں گے، ہمیں کوئی معلوم نہیں تھا کہ تم نے ہمارے ساتھ یہ گستاخیاں کی ہیں اور ہمیں شرمندگی کا سامان بن گئے ہو، کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہماری شرمندگی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش ہو رہے ہیں کہ ہمیں مد مقابل بنایا گیا اللہ کا۔ لہذا اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلۃ، اس عالم غیب میں وہ تو خود اللہ کے اپنے رب کے تقرب کے متلاشی ہیں، یہ وسیلہ کا لفظ آ چکا ہے اس سے پہلے،
یبتغون الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب، یعنی اس عالم امر میں بھی درجات ہیں، فرشتے ہیں، طبقہ اسفل کے فرشتے ہیں، پھر درجہ اعلیٰ کے فرشتے ہیں، پھر مقربین بارگاہ ہیں، پھر وہ جو ہے ملائکہ اعلیٰ جس کو کہا جاتا ہے، ملائکہ مقربین ہیں، تو ان کے اندر بھی ایک درجہ بندی ہے، اور وہ اس عالم کے اندر بھی جیسے یہاں اللہ کے بندے تقرب اللہ کی کوشش کر رہے ہیں، وہ وہاں پر وہ بھی اس عالم کے اندر، بس فرق تو یہی ہے کہ وہ ہماری نگاہوں سے اوجھل ہے۔ جب تغول الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب، چاہتے ہیں کہ اور آگے بڑھیں، اور قرب ہو جائے، ایک دوسرے سے آگے نکل جائیں۔ وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ، اور اس کی رحمت کے امیدوار ہیں، وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ، اور اس کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں، ان عذاب ربک کان محظورا، واقعہ یہ ہے کہ آپ کے رب کا عذاب جو ہے واقعتاً ایسی شے ہے جس سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا، اور نہیں ہے کوئی بستی مگر یہ کہ ہم اسے ہلاک کر کے رہیں گے قیامت کے دن سے قبل، یا عذاب دیں گے اسے بہت ہی شدید عذاب۔ اس آیت کو جوڑ لیجئے گا، چونکہ یہ جوڑا ہے یہ سورت اور یہ سورہ کہف، لِيُنذِرَ بَأْسًا شَدِيدًا مِّن لَّدُنْهُ، بہت بڑی جنگ اور بہت بڑی تباہی جو آنے والی ہے قیامت سے قبل، اس کی طرف اشارہ ہے کہ یہ جو، اور آج کل جو بھی آپ تصور کر سکتے ہیں کہ ایٹمک جنگ اگر ہو جائے تو کیا ہوگا دنیا میں، نیوکلیئر وار ہو اور کسی بھی وہ چھڑ سکتی ہے، لیکن یہ کہ قیامت سے پہلے الملحمۃ العظمیٰ، ایک بہت بڑی جنگ ہونے والی ہے جس کی کہ احادیث کے اندر خبریں ہیں، جس کا تذکرہ پھر آئے گا سورہ کہف کے اندر صراحت کے ساتھ۔ تو کوئی بستی ایسی نہیں ہے، قیامت سے پہلے وہ عذاب آئے گا، اور معذبوہ عذاب شدیدہ کان ذالک فی الکتاب مستورہ، اور یہ تمام چیزیں جو ہیں اللہ کی کتاب میں لکھی ہوئی ہیں، طے شدہ ہیں، وہ آنا ہے، اس کا ایک ٹائم ٹیبل معین ہے۔ وما منعنا نرسل بالآیات، اور ہمیں نہیں روکا اس سے کہ ہم آیات بھیجیں، اب وہ مسئلہ چھڑ رہا ہے دوبارہ جو سورہ انعام سے چل رہا ہے کہ نشانی کیوں نہیں دکھاتے، حصے نشانی، کوئی معجزہ، یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس طرح کے معجزے دکھانے کیوں بند کر دیے۔ وما منعنا، نہیں روکا ہم کو اس سے کہ نرسل بالآیات، کہ ہم وہ معجزات دکھائیں، الا ان کذب بہ الاولون، اس لیے کہ ہم نے یہ دیکھ لیا کہ پچھلوں نے بھی جھٹلایا ان کو، نہ تو سمود کو جو ہم نے ناکا دی تھی ان کے مطالبے کے اوپر اس پر کوئی ایمان لایا، نہ عیسیٰ کو جو آخری معجزے ہم نے دے دیے، زندہ جانور پیدا کر دینا، گارے سے بنانا، پھونک مارنا اور اڑتا ہوا وہ پرندہ بن جائے، اور مردہ کو کہنا قم باذن اللہ اور وہ کھڑا ہو کے چلنے لگ جائے، اب اس سے آگے کون سا معجزہ ہوگا، لیکن کوئی مانا معلوم ان کذب بہ الاولون، پہلوں نے بھی ان معجزات کا انکار ہی کیا، جھٹلایا۔ بات ہے نا سمود ناقۃ مبصرۃ، ہم نے سمود کو، قوم سمود کو، ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے ہم نے اونٹنی والی نشانی دکھا دی، فظلموا بها، انہوں نے اس پر بھی ظلم کیا۔ وما نرسل بالآیات الا تخفیفا، اور ہم نہیں بھیجتے اپنی آیات نشانیاں مگر صرف خبردار کرنے کے لیے، وہ خبردار کرنے کے لیے اب ہم اپنی قرآن مجید کی آیات بھیج رہے ہیں۔ وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ، اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کے رب نے تو لوگوں کا احاطہ کیا ہوا ہے، تب بھی یہ کہتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے، کہاں ہے اللہ، کہاں ہمارا احاطہ ہوا ہوا ہے؟ اب ظاہر بات ہے کہ یہ مسئلہ ہے جو سمجھیے فلسفے کے مشکل ترین مسائل میں سے ہے، حقیقت و ماہیت وجود، ایک اللہ کا وجود ہے، ہر جگہ ہے، ہر آن ہے، لیکن یہ کہ یہاں دنیا میں ہے کہ نہیں ہے، یہ دنیا ہے یا اللہ ہے، کیا ہے، اب یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے، اسی لیے کچھ لوگوں نے اس کو ہماوست سب کا کائنات جو ہے خدائی ہے، خدا ہی نے یہ روپ دھار لیا ہے، جیسے انسانوں کا روپ دھار لیتا ہے وہ اوتار کی شکل میں آ جاتا ہے، ایسے خدا نے اس کائنات کی شکل اختیار کر لی ہے، اس کو پینتھیزم کہتے ہیں انگریزی میں، ہماوست سب خدائی ہے، یہ بہت بڑا کفر ہے، شرک ہے۔ تو کیسے سمجھے، بہت سی چیزیں ہیں جو انسان کی سمجھ سے بالا تر ہیں، اللہ ہے کیسے ہے، کیا دنیا میں اللہ نہیں ہے تو اللہ کی ذات محدود ہو گئی، پوری یہ کائنات اس میں اللہ کا وجود ہی نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ تو پھر علیحدہ کہیں ایک محدود سی شخصیت ہو گئی جو کسی جگہ پر ہے، لیکن اللہ تو ایبسلیوٹ ایگزسٹنس ہے، اس کی کسی حدود اور قیود اور زمان و مکان اور سمت ان سے تو باورا ہے، وراء الورا ثم وراء الورا۔ وما جعلنا الرؤیا التی اریناک الا فتنۃ للناس، اسی طریقے سے اب یہ مسائل گنوائے جا رہے ہیں کہ جو لوگوں کے لیے بڑے، ان کا چونکہ ان کی طرف سے ان کا رد عمل جو ہے وہ صحیح نہیں ہوتا، لہذا اللہ تعالیٰ نے معجزے دکھانے بند کر دیے ہیں، اور حضور کے بارے میں طے کر لیا کہ وہ معجزہ نہیں دکھائیں گے، جس طرح کا معجزہ یہ مانگ رہے ہیں۔
اسی طرح ہم نے جو آپ کو مشاہدہ کرایا جس شب معراج کا، وما جعلنا الرؤیا التی رؤیا، یہاں خواب کے معنی میں نہیں ہے، جیسے رؤیت بصری ہے، ہم دیکھ رہے ہیں، یہ بھی تو رؤیت ہی ہے، تو حضور کو باقاعدہ مشاہدہ کرایا، التی اریناک، جو آپ کو دکھایا ہم نے، الا فتنۃ للناس، وہ بھی لوگوں کے لیے فتنہ بن گیا، لوگوں نے کہا کہ یہ تو معلوم ہوتا کہ اب بالکل ہی ان کا دماغ چل گیا ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، بہت خوش ہوئے تھے مشرکین مکہ، بہت خوش ہوئے کہ لو جی چلیے اب ہماری مشکل حل ہو گئی، اب تو ہم تمام مسلمانوں کو باور کروا لیں گے کہ آج تک تم نہیں مانتے تھے، واقعتاً محمد کا دماغ چل گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہہ رہے ہیں میں راتوں رات بیت المقدس بھی ہو کے آ گیا ہوں اور میں آسمانوں کی سیر کر کے آ گیا ہوں. اب یہ بات ناقابل قیاس، کیسے انسان سمجھے، گمان نہیں کر سکتا. آج تو پھر بھی آپ سوچ سکتے ہیں کہ آج تو آپ کے پاس وہ ذرائع ہیں کہ چاند پر بھی آپ پہنچ گئے ہیں، لیکن یہ کہ آج سے آپ 1400 برس پہلے کے انسان کے بارے میں سوچئے، اسے بیت المقدس جانے کے اندر بھی جو ہے 15 دن لگتے تھے، تو کیسے وہ گیا اور گئے بھی اور آ بھی گئے رات ہی رات کے اندر، بڑے خوش ہو کر آئے حضرت ابو بکر کے پاس. ابو بکر سنا تمہارے ساتھی کیا کہہ رہے ہیں، کہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں رات کو بیت المقدس ہو کر آ گیا ہوں. ایک دفعہ ایک لمحہ توقف کیا، کیا واقعی کہہ رہے ہیں؟ ہاں ہاں کہہ رہے ہیں، چلو ہم تمہیں ملوا دیتے ہیں، ان سے کہلوا دیتے ہیں، چلو صحیح، اگر وہ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک کہہ رہے ہیں، بس ختم. اس دن سے صدیق کا لقب، وہ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور فرمایا جب میں یہ مانتا ہوں کہ آسمان سے روز ان کے پاس فرشتہ آتا ہے، تو اگر وہ آسمان ہوا ہے تو کون سی بڑی بات ہو گئی، اگر اللہ کا فرشتہ آسمان سے روز آتا ہے ان کے پاس تو وہ آسمان تک ہو کے آ گئے تو کون سی بڑی بات ہوئی، وہ اگر کہہ رہے تو سچ کہہ رہے ہیں. مستند ہے ان کا فرمایا ہوا، وما جعلنا رؤیا التی رینا کا اللہ فتنۃ للناس، یہ بھی لوگوں کے لیے فتنہ بن گیا. وہ شجرۃ الملعونۃ فی القرآن، اسی طرح ایک مثال ہے قرآن مجید میں زقوم کے درخت کا ذکر آتا ہے کہ وہ درخت جو ہے وہ عین جہنم کے اس کے تہ کے اندر اس کی جڑ ہوگی، وہاں سے وہ جڑنے. درخت کیسا ہوگا، آگ کے اندر درخت، ہاؤ از اٹ پاسبل؟ اب یہ زقوم کا نہیں، یہ بھی ان کے لیے ایک فتنہ بن گیا. اب یہ چیزیں نہیں جانتے کہ اس عالم کا کے جو فزیکل لاز ہیں وہ اور ہوں گے، مختلف ہوں گے، اس آگ کی نوعیت اور ہے، وہ آگ یہ نہیں ہے، وہ آگ جو ہے اس کی حیثیت ہی کچھ اور ہے. تو فرمایا والشجرۃ الملعونۃ فی القرآن، اور جس قرآن مجید میں جس ملعون شجر کا ذکر ہے، ونخوفہم، لیکن یہ ساری باتیں ہم انہیں بتاتے ہیں خبردار کرنے کے لیے. فما یزیدہم الا طغیانا کبیرا، اب یہ ان کی بدبختی ہے کہ ان تمام چیزوں سے ان کے اندر سرکشی ہی کے اندر اضافہ ہو رہا ہے، بڑھتے چلے جا رہا ہے سرکشی میں. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، اور یاد کرو جب کہ ہم نے کہا تھا فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو، تو ان سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں کیا. قَالَ أَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا، یہ چوتھی مرتبہ اب یہ آدم ابلیس کا قصہ آ رہا ہے قرآن میں. اس نے کہا کیا میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے بنایا ہے گارے سے؟ قَالَ أَرَأَيْتَكَ هَذَا الَّذِي كَرَّمْتَ عَلَيَّ، مزید اس نے کہا کہ ذرا دیکھو، ذرا دیکھ پروردگار، یہ جو انسان آدم جس کو تو نے مجھ پر عزت دی ہے، مجھ سے بالا تر کر دیا، کرمت علیہ، لئن اخرتنی الی یوم القیامہ، اگر تو مجھے مہلت دے دے قیامت کے دن تک، لاحتنکن ذریته الا قلیلا، میں اس کی پوری نسل، اس کی ساری اولاد کو لگام دے دوں گا سوائے بہت تھوڑے سے لوگوں کے، ان کو گمراہ کر کے چھوڑوں گا. قال ذب فمن تبعک منہم فإن جہنم جزاؤکم جزاء موفورا، اللہ نے فرمایا جاؤ دفع ہو جاؤ، ٹھیک ہے، ان میں سے جو بھی آدم کی نسل میں سے جو بھی تیری پیروی کریں گے تو پھر تم سب کے لیے تمہارا بدلہ جہنم ہے، وافر بدلہ ہوگا تمہارے لیے، تمہارے گناہوں اور سرکشی کے لیے. واستفزز من استطعت منہم، یہ لفظ آئے گا کئی بار، ذرا نوٹ کر لیجیے، فز کہتے ہیں عربی زبان میں بکری کا جو بچہ نوزائیدہ ابھی ہوتا ہے، جیسے کل بھی میں نے ذکر کیا تھا، وہ کھڑا ہوتا ہے تو ٹانگیں اس کی لڑکھڑا رہی ہوتی ہیں، تو اس طریقے سے یعنی اس طرح جب کہ کسی انسان کی ٹانگیں لڑکھڑا جائیں، اس کے اندر حوصلہ ختم ہو جائے، ہمت اس کا جواب دے رہی ہو، تو اس کے لیے پھر یہ محاورہ ہے یا کنایا ہے. واستفزز من استطعت منہم، تو پھسلا لے ان کو، ان میں سے جس کو چاہے، بصوتے کا اپنی آواز سے، واجلب علیہم، اور چڑھا لا ان کے اوپر، بخیلے کا اپنے سواروں کو، ورجلے کا اپنے پیادوں کو، وشارکہم فی الاموال والاولاد، اور تجھے کھلی چھوٹ ہے ان کے ساتھ مشارکت کر، ساجھا کر مال میں اور اولاد میں، وعیدہم، اور ان سے جو چاہے وعدے کر جھوٹے سچے، وما یعدہم الشیطان الا غرورا، لیکن نہیں وعدہ کرتا ان سے شیطان مگر دھوکے کے. ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، میرے بندوں پر تجھے اختیار کوئی نہیں ہوگا.
ورغلالو لو جس طرح سبز باغ دکھا لو جس طرح جو چاہو وسوسہ اندازی کر لو اس کا اختیار ہے, لیکن یہ اختیار نہیں ہے کہ میرے کسی بھی بندے کو تم زبردستی اس کی مرضی کے خلاف اس کی مرضی کے بغیر گمراہی پر لے جاؤ. وکفا بربک وکیلا, اور کافی ہے تیرا رب ان کے لیے کار ساز جو اللہ کے بندے جو شیطان سے بچنا چاہیں. ربکم الذی یسجی لکم الفلک فی البحر, تمہارا رب وہ ہے جو چلاتا ہے کشتیوں کو سمندر میں یا دریا میں. لتبتغوا من فضلہ, تاکہ تم اس کے فضل کو حاصل کر سکو. انہ کان بکم رحیما, یقیناً وہ تم پر بہت ہی رحیم ہے اور شفیق ہے. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ, یہ مضمون کئی دفعہ آ چکا ہے, جب تمہیں تکلیف پہنچتی ہے سمندر میں, طوفان آتا ہے, موت نظر آتی ہے, ضل من تدعون الا اياه, تو سب گم ہو جاتے ہیں تم سے, بھول جاتے ہیں ان سب کو جن کو تم عام حالات میں پکارتے ہو, جن کو ڈنڈوت کرتے ہو اور جن کے سجدے کرتے ہو. فلما نجاكم الى البر, سوائے اللہ کے سب کو بھول جاتے ہو, صرف اللہ کو پکارتے ہو. پھر جب اللہ تعالیٰ تمہیں بچا کر نکال کر لے آتا ہے خشکی پر, آرس تم پھر اعراض کرتے ہو, پھر رخ موڑ لیتے ہو. وکان الانسان کفورا, یقین انسان بہت ناشکرا ہے. افا امین تم یکسف ابکم جانب البر, تو کیا تم اس سے ڈرتے نہیں کہ وہی اللہ تمہیں زمین میں خشکی میں بھی تو دھنسا سکتا ہے کہ نہیں. آسودہ ساحل تو ہے مگر شاید ہی تجھے معلوم نہیں, ساحل سے بھی موجیں اٹھتی ہیں, خاموش بھی طوفان ہوتے ہیں, کیا خشکی میں لوگ بڑھتے نہیں ہیں؟ وہاں جب تھے تو چیخ رہے تھے, چلا رہے تھے, اللہ کو پکار رہے تھے خشکی پر آتے ہی, اور اب تم بھول گئے اللہ کو, تو کیا اللہ یہاں تمہیں دھنسا نہیں سکتا زمین میں؟ یکسفہ بکم جانب البر, اور یرسل علیکم حاصبہ, یا تم پر ایک ایسی تیز آندھی بھیج دے اس بر پر خشکی پر کہ جس میں پتھر ہوں اور پتھراؤ ہو تمہارا اور تم ہلاک ہو جاؤ. ثم لا تجد لکم وکیلا, پھر تمہیں کوئی بچانے والا نہ ملے. ام امن تمہیں یعیدکم فی تارت اخرا, تو کیا تمہیں اس کا ڈر نہیں رہا کہ پھر کبھی دوبارہ اللہ تمہیں لے جائے اسی سمندر میں. فیرسل علیکم قاصفا من الریح, اور پھر ایک زوردار جھکڑ تمہارے اوپر چھوڑ دے. فیغرقکم بما کفرتم, تمہیں غرق کر دے تمہارے کفر کی پاداش میں. ثم لا تجد لکم علینا تبیعا, پھر تم ہمارا کوئی نہیں پاؤ گے کہ جو ہمارا تعاقب کر سکے, ہم سے باس پرس کر سکے کہ وہ فلاں لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ کیوں کر دیا گیا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, یہ آیت بھی انسان کی, جیسا کہ میں نے بار عرض کیا ہے, جو بھی کریشن ہے اللہ کا اس کا کلائمیکس انسان ہے. گویا کہ یہ سارا سلسلہ جو ہے تنزلات, اللہ کا حرف کن, اور کن سے وہ خلق نور, اس نور سے وہ تخلیق ارواح انسانیہ اور ملائکہ, پھر ایکسپلوژن دی بگ بینگ, اور اس سے وہ حرارت اور وہ آتشی کرے, اور اس دور میں جنات کی جو تخلیق ہوئی, اور پھر اس کے بعد ان کا ٹھنڈا ہونا, اور پھر یہ بارش کا برسنا, اور بارش اور زمین, پانی اور زمین کے اب یہاں سے جو حیات ارضی ہے اس کا آغاز ہونا. ہر دو عالم خاک شد تا بست نقش آدمی, اے بہار نیستی از قدر خود ہوشیار باش. ولقد کرمنا بنی آدم, اور ہم نے بڑی تکریم کی ہے, عزت کی ہے آدم کے نسل کی. وحملناہم فی البر والبحر, اور ہم اٹھائے پھرتے ہیں اس کو گویا کہ جیسے کہ گود میں کوئی لے کر چل رہا ہو. ہم, ظاہر بات ہے نظام قدرت ہے اللہ کا ہے, ہم اسے اٹھائے پھرتے ہیں. حملناہم فی البر والبحر, بر میں بھی اور باہر میں بھی. ورزقناہم من الطیبات, اور ہم انہیں پاکیزہ رزق دیتے ہیں عمدہ چیزوں کا. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا, اور فضیلت دی ہے ہم نے انہیں اپنی بہت سی مخلوقات کے اوپر, بہت بڑی فضیلت دی ہے. يَوْمَ نَدْعُو كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ, اب تصور کرو جن کے رتبے ہیں سوا ان کے سوا مشکل ہیں, جب یہ مقام دیا گیا ہے تو محاسبہ بھی ہوگا, حساب کتاب بھی ہوگا, جواب دہی بھی ہوگی. حیوانات سے کوئی جواب دہی نہیں ہے. یوم ندعوک اللہ اناسم بے امام اہم, جس دن کہ ہم ہر لوگوں کو پکاریں گے اپنے اپنے اماموں کے ساتھ, اپنے اپنے لیڈروں کے ساتھ, آؤ. فمن اوتی کتابہ بے یمین ہی, تو جس کو بھی دیا جائے گا اعمال نامہ اس کے داہنی ہاتھ میں. فاولائک یقرؤون کتابہ, وہ پڑھیں گے اپنے اعمال نامے کو خوشی کے ساتھ. ولا یظلمون فتیلا, اور ان پر دھاگے کے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. ومن کان فی ہذہ اعما فہو فی الاخرت اعما, جو اس دنیا میں اندھا رہا وہ وہاں بھی اندھا ہوگا. اس نے یہاں آیات الہی کو دیکھا ہی نہیں, حیوانوں کا سا دیکھنا دیکھا, انسانوں کا سا دیکھنا نہیں دیکھا. دیدن دیگر آموز, سنیدن دیگر آموز کی نوبت نہیں آئی. جو یہاں اندھے رہے تو آخرت میں بھی اندھے ہوں گے, بلکہ اس سے بھی زیادہ اضل سبیلا, بھٹکے ہوئے ہوں گے.
وَإِن قَادُوا، یہ بہت اہم مضمون آیا ہے جو اس سے پہلے سورہ یونس میں آیا تھا، اب یہاں آیا ہے. وَإِن قَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ، اور اے نبی، یہ لوگ تو تلے ہوئے ہیں اس بات پر کہ آپ کو بچلا دیں، فتنے میں ڈال دیں اس چیز کے بارے میں جو ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، تاکہ آپ کوئی اور شے گھڑ کر ہماری طرف، اس قرآن کے سوا کوئی شے گھڑ کر ہماری طرف منسوب کر دیں. سورہ یونس میں آیا تھا کہ انہوں نے کہا اتبع قرآن غیر حاضہ اور بدل ہو، اے نبی، اے محمد، یہ قرآن بہت ریجڈ ہے، انکمپرومائزنگ ہے، اس کو تو ہم قبول نہیں کر سکتے، ناٹ ایکسیپٹیبل. ہاں، کچھ اس میں ترمیم کرو، کچھ کو بدل دو، کچھ نرمی کرو، کچھ ہماری بات مانو، کچھ اپنی بنواؤ، وہی دباؤ. اور آپ اندازہ کر لیجئے، جو میں آپ کو واقعہ سنا چکا ہوں کہ کس طریقے سے عوام کے اوپر ان لیڈروں نے اپنا اثر قائم کر لیا تھا. وہ لوگ سمجھتے تھے کہ ٹھیک تو کہہ رہے ہیں، یہ بھائی رسالت کا دعویٰ کر رہے ہیں تو اسے معجزہ دکھائیں، ادھر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ یہ کہ معجزہ نہیں دکھائیں گے. ان کان قبر علیہ کا اراض ہوں فن استطاعت ان تبتغی نفقا فی الارض او سلما فی السماء فتاتیہم بآیۃ، اگر آپ کے اندر طاقت ہے تو لے آئیے کہیں سے معجزہ، کو آسمان پہ سیڑھی لگائیں یا زمین میں سرنگ لگا لیں، لے آئیے معجزہ، ہم تو نہیں دکھائیں گے. تو کس قدر دباؤ تھا حضور پر صلی اللہ علیہ وسلم، اس دباؤ میں اس کا بھی اضافہ ہے کہ کہتے اچھا ٹھیک ہے محمد، ہم بات مان لیں گے، آپ کی ذرا یہ اس کے اندر ترمیم کیجئے. اے تم قرآن غیر حاضہ او بدل، وہی بات یہاں ہے. وَإِن قَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ، یہ تلے ہوئے ہیں کہ آپ کو بچلا دیں گے اس چیز سے اور منحرف کر دیں گے کہ جو ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، تاکہ کچھ اور چیز گھڑ کر آپ ہماری طرف منسوب کر دیں. وَإِذًا لَّاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا، اور پھر یہ آپ کو اپنا دوست بنا لیں گے. دوست کیا ہو، تو بادشاہ بنانے کو تیار تھے، ہم آپ کو بادشاہ ماننے کو تیار ہیں. وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ، بہت اہم آیت ہے یہ، اور اگر ہم نے ہی نہ آپ کے پاؤں جما دیے ہوتے. دیکھیے محمد الرسول اللہ کی بات ہو رہی ہے، آسان نہیں ہے، دباؤ، اس پورے پریشرز جو چاروں طرف سے پڑ رہے تھے. اللہ فرماتے ہیں وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ، اگر ہم نے آپ کے قدم نہ جما دیے ہوتے، لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُوا إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا، تو عین ممکن تھا کہ آپ کچھ نہ کچھ ان کی طرف مائل ہو ہی جاتے، جھک ہی جاتے، دباؤ اتنا شدید تھا. لَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ، یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے کہ حضرت یوسف کے بارے میں فرمایا وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ، اس عزیز کی بیوی نے تو قصد کیا ہی تھا، یوسف بھی کرتا، اگر اللہ کی ایک برہان نہ دیکھ لیتا، اس کا امکان موجود تھا کہ بر بنائے طبع بشری. وہی معاملہ یہاں، وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ، اگر ہم نے آپ کے پاؤں نہ جما دیے ہوتے، آپ کے دل کو جما نہ دیا ہوتا، آپ کو ثبات عطا نہ کر دیا ہوتا، لَقَدْ كِدْتَ، آپ تو قریب ہو گئے تھے، تَرْكَنُوا إِلَيْهِمْ، کے کچھ شَيْئًا قَلِيلًا، ان کی طرف جھک جائیں. اِذًا لَأَذَقْنَاكَ ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ، اگر ایسا ہو جاتا تو ہم آپ کو دگنی سزا دیتے دنیا کی اور دگنی سزا دیتے آخرت کی. الرب رب وان تنزل والعبد عبد وان ترقى ثم لا تجد لك علينا نصيرا، پھر نہ پاتے آپ اپنے لیے ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار، آپ کو چھڑانے والا کوئی نہ ہوتا. میں ترجمہ وہی کر رہا ہوں کہ جو قرآن کے الفاظ ہیں، لیکن مفہوم سمجھ لیجئے، یہ سختی اصل میں حضور کی طرف نہیں ہے، بظاہر خطاب حضور کی طرف ہے، عتاب جو ہے، خطاب حضور کی طرف، عتاب ہو رہا ان پر جو دباؤ ڈال رہے ہیں کہ بدبختو ہمارے نبی کے لیے یہ بالکل ممکن نہیں ہے، یہ ہرگز نہیں کریں گے. وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا، اور یہ تلے ہوئے اس بات پر کہ آپ کے قدم اکھاڑ دیں اس سرزمین سے، مکے سے، تاکہ یہاں سے نکال باہر کریں آپ کو، یہ خرجوں کا منگا، یہ گویا کہ بالکل آخری وقت ہے اب مکی دور کا، کہ جس میں کہ وہ کشاکش انتہا کو پہنچ چکی تھی. وَإِذَا لَا يَلْبَسُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا، لیکن ساتھ ہی پیشن گوئی بھی ہے کہ ٹھیک ہے، یہ تو نہیں کہا کہ یہ آپ کو نکال نہیں پائیں گے، اس کی نفی نہیں کی، لیکن یہ کہ پھر یہ بھی یہاں پر زیادہ دیر رہ نہیں سکیں گے، یعنی یہ کہ چند سال کی بات ہی ہے نا، آٹھ سال کے بعد، بلکہ بڑے بڑے سردار تو ان کے جو ہیں دو سال کے بعد ہی وہ بدر کے اندر جا کر کھیت رہے ہیں. ابو جہل کہاں رہا، عقبہ ابن ابی معیط کہاں رہا، سب ختم، بڑے بڑے سب کے سب سردار جو تھے جو غادری، سب ختم ہو گئے. وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ، جیسے وہ پاؤں ڈگمگاتے ہیں، لڑکھڑاتے ہیں مرغی کے نوزائیدہ، اس بکری کے نوزائیدہ بچے کے، یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے قدموں کو یہاں سے ہلا دیں. لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا، تاکہ وہ یہاں سے نکال دیں آپ کو. وَإِذَا لَا يَلْبَسُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا، اس صورت میں خود یہ بھی پھر یہاں پر زیادہ دیر نہیں رہ سکیں گے سوائے تھوڑا سا عرصہ.
سنت من قد ارسلنا قبلک من رسلنا, اور یہ طریقہ رہا ہے, ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسولوں کو بھیجا ان کے باب میں ہمارا یہی قانون رہا ہے کہ نبی جب ہجرت کر جاتا ہے تو پھر گویا کہ امان اٹھ جاتی ہے, پھر اس قوم کے اوپر عذاب آتا ہے. ولا تجد لسنتنا تحویلا, اور آپ ہماری اس سنت اور قانون اور قاعدے میں اور ضابطے میں کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے. اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر, نماز کو قائم رکھیے سورج کے ذرا ڈھلنے سے لے کر رات کے تاریک ہو جانے تک. یہ اصل میں پنج وقتہ نماز کا اب نظام یہاں آ رہا ہے, اس طریقے سے نہیں دیا گیا لیکن اب نظام بتا دیا گیا ہے. وہ تو حضرت جبرائیل نے بتایا, وہ معاملہ بالکل دوسرا ہے, لیکن یہ کہ سورج ڈھلتا ہے جیسے نصف النہار ہے, اس سے ذرا سورج جو ہے مغرب کی طرف گیا, ظہر, تھوڑی دیر بعد عصر, تھوڑی دیر بعد مغرب, پھر رات تاریک ہو گئی, شیشہ, چار نمازیں ہیں. اور سردیوں کے موسم میں تو لگتا ہے کہ پے بہ پے تابڑ توڑ آ رہی ہے, جو نماز مسجد میں پڑھتے ہیں وہ تو گئے اور آئے اور گئے اور آئے, تو گویا کہ نماز کھڑی ہے مسلسل. قائم رکھو نماز کو سورج کے ڈھلنے سے لے کر اور رات کے تاریک ہو جانے تک. وقرآن الفجر, اور اب ایک اور نماز رہ گئی اور وہ ہے فجر کی, اور اسے تعبیر کیا قرآن الفجر, اس لیے کہ اس میں طویل قرآت ہونی چاہیے, قرآن کا پڑھا جانا فجر کے وقت. ان قرآن الفجر کانا مشہودا, اس لیے کہ یہ فجر کے وقت قرآن کا پڑھا جانا جو ہے یہ مشہود ہے, یعنی اس میں ایک تو یہ کہ حضور قلب ہوتا ہے انسان کا, سو کر اٹھا ہے آدمی تر و تازہ ہے, حواس جو ہیں تازہ ہیں, کوئی تکدر نہیں ہے, کوئی تکان نہیں ہے, تو ایک تو حضور قلب ہے, اور ایک یہ ہے کہ فرشتے بھی عصر اور فجر کے وقت جو ہے ان کی شفٹیں چینج ہوتی ہیں, یہ دونوں نمازوں میں یہ جو ہیں دونوں شفٹوں والے موجود ہوتے ہیں, رات والے آتے ہیں عصر کے وقت اور دن والوں کی چھٹی ہوتی ہے, اور فجر میں یہ ہے کہ رات والوں کی چھٹی ہونے والی ہے اور دن والے آ کر چارج لیتے ہیں, تو فرشتوں کی حاضری کا وقت ہے. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ, اور نماز کے ایک حصے میں سے آپ جاگیے اس قرآن کے ساتھ, بہی کو یہاں نوٹ کیجئے, جیسے سورہ انعام میں نے بار بار نوٹ کرایا تھا, انذر بہی, ذکر بہی, تبشیر ہو اس قرآن کے ذریعے سے, تذکیر اس قرآن کے ذریعے سے, انذار اس قرآن کے ذریعے سے. تو تہجد جو ہے جاگنا قرآن کے ساتھ جاگنا ہے. اب ہمارے ہاں چونکہ قرآن لوگوں کو یاد نہیں ہوتا, تو جو پڑھتے بھی ہیں تہجد وہ تو آٹھ رکعتیں جیسے تیسے جو قل ہو اللہ کے ساتھ پڑھ کر پھر بیٹھ کر کوئی مراقبہ کر لیا, کوئی اور ذکر کر لیا, وہ اصل تہجد وہ نہیں. اصل تہجد یہ ہے طویل قرآت رات کو کھڑے ہو کر کی جائے. نافلۃ اللہ, یہ اضافی شے ہے اے نبی آپ کے لیے. عزا یا باشک رب کا مقام محمود, امید ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر فائز کرے گا. یہ مقام محمود کو بہت بلند مقام ہے میدان حشر میں اور پھر جنت میں, جس کی حقیقت کو ہم اس وقت نہیں جان سکتے. وَقُلْ رَبِّ اَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ, اب یہ ہجرت کا حکم ہے جو حضور کو دیا جا رہا ہے, یعنی جب آیا ہے حکم, اجازت آئی ہے, تو ساتھ ہی یہ دعا بھی تلقین کر دی گئی, اور یہ کہیے اے رب میرے مجھے داخل فرما جہاں تو نے مجھے داخل کرنا ہے, یعنی یثرب میں, مدینہ منورہ میں, اس وقت تک اس کا نام یثرب تھا, تو میرا داخلہ جو ہے سچا داخلہ ہو, عزت کے ساتھ داخلہ ہو, اعزاز کے ساتھ داخلہ ہو, مبوا صدقین جیسے سورہ یونس میں آیا تھا. واخرجنی مخرج صدقین, اور یہاں مکے سے مجھے نکال, تو یہاں سے نکال باعزت طریقے پر. واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا, اور اب پھر آپ اپنے خزانہ فیض اور فضل سے مجھے سند عطا کیجئے, اختیار عطا کیجئے, حکومت کی طاقت عطا کیجئے. یعنی اب جو نیا دور آ رہا تھا, جو آپ جا رہے تھے مدینہ منورہ, تو اصل میں گویا کہ آپ کا استقبال تو وہاں ایسے ہونے والا تھا جیسے بادشاہ کا استقبال ہوتا. جاتے ہی وہاں آپ کو وہ حیثیت حاصل ہو گئی کہ اوس اور خزرج کے دونوں قبیلے جو ہیں انہوں نے گویا کہ آپ کو اپنا حاکم تسلیم کر لیا ایک معنی میں, اور یہودیوں کے تینوں قبیلوں سے آپ نے جو ہے جا کر معاہدے کر لیے, تو آپ تو فوری طور پر بے تاج بادشاہ ہو گئے. اسی کی دعا تلقین کی جا رہی ہے, اللہ تعالیٰ نے جو چیز دینی تھی ایک دعا کی شکل میں گویا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین فرما دیا. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ, اور کہہ دیجئے حق آ گیا باطل گیا. اگرچہ حق کے آنے میں باطل کے جانے میں ابھی بظاہر تو چند سال ہیں, ابھی آٹھ سال کے بعد مکہ فتح ہوگا, لیکن یہ کہ عالم امر میں تو فیصلہ ہو چکا,
اللہ تعالیٰ کے ہاں تو اس کے لیے جو بھی ہے ٹائم ٹیبل معین ہے. قل جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل کان زہوقا, یقیناً باطل جو ہے وہ تو ہے ہی بھاگ جانے والی شے, اس کے لیے کوئی صبر اور ثبات ہے ہی نہیں. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين, اور ہم اس قرآن میں سے دیکھیں کتنی مرتبہ قرآن کا ذکر آ رہا ہے, سب سے زیادہ کثرت کے ساتھ قرآن مجید میں اگر اوسط لگائیں گے تو اس ایوریج کے ساتھ قرآن کا ذکر خود قرآن کی کسی صورت میں اتنا موجود نہیں ہے جتنا کہ سورۃ بنی اسرائیل میں. اور ہم اس قرآن میں وہ چیز نازل فرما رہے ہیں ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين, جو شفا ہے اور رحمت ہے اہل ایمان کے حق میں. سورہ یونس کی دو آیتیں پھر ذہن میں لے آئیے, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی و رحمۃ للمؤمنین. وہی بات یہاں ہے, یہ شفا ہے سینے کے روگ, کفر, شرک, تکبر, حسد, حب مال, حب جاہ, حب اولاد, حب دنیا, یہ تمام محبتیں جو ہیں ان کی جڑ کاٹ دینے والی شے. ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا, لیکن یہ ظالموں کو نہیں اضافہ کرتا ظالموں کے لیے مگر خسارے کا. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. واذا نمنا الانسان اعرض ونا بجانبه, اور جب ہم انسان کے اوپر اپنی نعمتوں کی بارش کرتے ہیں تو اب وہ اکڑنے لگتا ہے, اعراض کر جاتا ہے, ہمیں بھول جاتا ہے اور ایک طرف کو کرنی کترا جاتا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا, جب کوئی تکلیف آ پڑتی ہے تو مایوس ہو کر رہ جاتا ہے, ہمت ٹوٹ جاتی ہے. قُلْ كُلٌّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ, اے نبی کہہ دیجئے ہر شخص اپنے شاکلہ کے مطابق عمل کر رہا ہے. یہ شاکلہ کیا ہے, اس سے پہلے میں شاید بیان کر چکا ہوں, لا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا کے ذیل میں, کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی ایک شخصیت کے کچھ حدود ہیں جو معین کی ہوئی ہیں, ان حدود سے وہ تجاوز نہیں کر سکتا, اس کا سارا امتحان انہی حدود کے اندر ہے. جو جینز مجھے ملے ہیں, جو جینز آپ کو ملے ہیں, ظاہر بات ہے میرا چوائس نہیں ہے, دے آر گیون فار می, آپ کے لیے بھی گیون ہے. ان میں کیا صلاحیتیں ہیں, کون سی چیز زیادہ ہے کون سی کم ہے, اللہ جانتا. پھر یہ کہ جس ماحول میں مجھے پیدا کیا, جس میں آپ کو پیدا کیا, جو حالات میرے تھے جو آپ کے تھے, وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیے ہوئے تھے. ان دونوں چیزوں سے جو شے وجود میں آتی وہ شاکلہ ہے, وہ پیٹرن ہے. جیسے کہ آپ کو کوئی دھات جس سے کوئی شے ڈھال کر بنانی ہے تو پہلے اس کا سانچہ بناتے ہیں, اس سانچے میں پھر اس دھات کو اس کو میلٹ کر کے جب اس کو پگھلا کر ڈالتے ہیں تو اسی کی شکل اختیار کر لیتی ہے. تو یہ پیٹرن ہے. اب اس کے اندر آدمی نیکی کے لیے, بدی کے لیے, جو بھی کرتا ہے بھلائی کے لیے, شاید اس پیٹرن کے اندر اندر کرے گا, اس سے آگے نہیں جا سکتا. جس کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں ون کین ناٹ آؤٹ گرو ہز اسکن, کتنا ہی آپ پھیل جائیں موٹے ہو جائیں وہ کھال اور پھیل جائے گی, کھال سے باہر تو نہیں نکل سکیں گے کتنے ہی آپ فرما ہو جائیں. تو یہ شاکلہ ہے, اس شاکلہ کے اندر اندر آپ کو کام کرنا ہے. اللہ جانتا ہے کہ اس کو نے شاکلہ کون سا دیا تھا آپ کو, اس کے حساب سے اس کی مناسبت سے حساب لے گا آپ سے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها فربکم اعلم بمن هو اهدى سبیلا, اسی کو حضور نے بیان فرمایا کہ الناس کالمعادن, معدنیات کی طرح ہے کہ سونے کی اور ہے اور چاندی کی اور ہے. تو تیرا رب خوب جانتا ہے کہ کون ہے وہ کہ جو زیادہ ہدایت پر ہے راستے پر, راستے کے اعتبار سے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, یہ ان تین سوالوں میں سے ایک تھا کہ جو پوچھے گئے تھے حضور سے امتحاناً. جیسے پہلے ایک سوال کیا گیا تھا کہ یہ بنی اسرائیل مصر کیسے پہنچ گئے, کیا ماجرا تھا ان کے پہنچنے کا, ایسے ہی یہ تین سوال ایک مرتبہ انہوں نے پوچھوائے تھے یہودیوں نے, یہود کے علماء نے, یہ محمد نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں تو آپ لوگ پوچھئے ان سے ذرا. پہلی بات تو یہ پوچھئے کہ روح کی کیا حقیقت ہے, دوسرے یہ ذوالقرنین کون تھے, ان کے کیا حالات تھے, تیسرے اصحاب کہف کون تھے. تو اصحاب کہف اور ذوالقرنین کے سوالوں کا جواب سورہ کہف میں ہے جو اگلی سورت ہے. روح کے بارے میں یہاں مختصر جواب دیا جا رہا ہے. یہ سنون کان روح, یہ آپ سے روح کے بارے میں پوچھ رہے. قل روح من امر ربی وما اوتیت من العلم الا قلیلا, یہ تیرے رب آپ کے رب کے امر میں سے ہے, یہ عالم امر کی شے ہے, اور نہیں دیا گیا تمہیں علم میں سے مگر تھوڑا سا. عالم امر کا علم تم حاصل نہیں کر سکتے, تمہارے لیے سارا علم جو ہے وہ عالم خلق کا علم ہے. تمہاری یہ ساری جو ان سمع والبصر والفؤاد, اس کی رسائی جو ہے وہ عالم خلق تک ہوگی, اس سے آگے نہیں. عالم امر کی باتیں جو ہیں ان میں عالم غیب ہے وہ تمہارے لیے, اس پر تمہیں ایمان بالغیب لانا ہوگا. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. ہاں یہ جان لو کہ یہ اس عالم خلق کی شے نہیں ہے, یہ روح جو ہے کچھ اور شے, کہیں اور سے آئی ہے, یہ عالم امر کی شے ہے.
عالم امر جیسا کہ میں نے عرض کیا, یا فرشتے عالم امر سے متعلق ہیں, یا ارواح انسانیہ, یا ان کی کمیونیکیشن جو ہوتی ہے. فرشتہ جب بات کرتا ہے تو وہ روح جس کو ہم کہتے ہیں وحی, وہ بھی روح ہے. تو یہ تین چیزیں ہیں کہ جن کا تعلق عالم امر سے ہے, اور روح انسانی بھی انہیں میں شامل ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.